الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، صدق الله العظيم. عزیز طلباء کرام اور طالبات، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج جو ہے 1 جنوری 2024 ہے، پچھلا سال ہم نے 2023 کا گزارا ہے اور پتہ بھی نہیں چلا، ایک وقت ایسا تھا کہ 1 تاریخ جنوری کی تھی اور سال جو تھا 2023 کا تھا، لیکن وقتوں میں یہ وقت گزر گیا، منٹوں میں سیکنڈوں میں یہ وقت گزر گیا، اب جو ہے ہم نئے سال میں گھسے ہیں، تو یہ جو وقت ہے نا یہ بہت قیمتی چیز ہے، بہت بڑی اس کی اہمیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں جو بھیجا ہے یہ اپنے وقت کو کامیاب بنانے کے لیے، اپنے وقت کو بنانے کے لیے، تاکہ کل اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں، اگر ہم نے یہ صحیح وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کو مان کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزاری ہوگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی کا پروانہ عطا کریں گے. آج کا جو دن ہے، ہم نے دیکھا ہوگا جب رات میں 11:59 ہوئے تھے تو بے شمار لوگ اس دنیا میں، اس ملک میں، شہر میں، انہوں نے طرح طرح کے خرافات کے سامان تیار کیے تھے، کتنوں نے پٹاخے، کتنوں نے ناچ گانا، ڈی جے، نہ جانے کیسے کیسے کیا ہے، اللہ کی نافرمانیاں کی. ہمیں یہ نہیں کرنا ہے، ایک مسلمان کا شیوا یہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ آج کا دن ایسا ہے کہ ہم آپس میں گلے ملیں. ہیں، اگر ہماری رشتہ داری میں کسی سے نافرمانی ہے، دوستوں میں دشمنی ہے، کوئی بھی اختلاف آپسی ہیں قرابت داروں سے ہے، تو اس کو ختم کریں. کینہ، بغض، عداوت، دشمنی، یہ تمام چیزوں کو ختم کر کے ایک دوسروں کو معاف کریں اور آپس میں جو ہے نا سلام مصافحہ کریں، خوش رہیں. اپنے گھر والوں کو، اگر گھر والوں سے کسی سے ناراض ہیں، ماں کا دل دکھایا ہے، ابا کا دل دکھایا ہے، ان سے معافی مانگیں، ان کی خدمت کریں. اور آج کا دن ایسا ہے کہ نوافل کا اہتمام کریں، قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں، نہ کہ فحش اور غلط کاموں میں پڑھیں. غریبوں کو کھانا کھلائیں، پیاسوں کو پانی پلائیں، ہیں جو ننگے ہیں جن پہ کپڑا نہیں ان کو کپڑا پہنائیں، مسکین اور غربا کا ساتھ دیں. یہ ہے آج کا دن، اور اس میں جو ہے دعا ہوتی ہے، ایک دعا پڑھی جاتی ہے نئے سال کی، آپ سب بھی پڑھیں، میں اس دعا کو پڑھواتا ہوں، سب پڑھیں. اللہم ادخلہ علینا بالامن والایمانی والسلامتی والاسلامی ورضوان من الرحمانی وجواہ من الشیطانی. اللهم ادخله علينا بالامن والايمان والسلامه والاسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشیطان. نئے سال کی دعا ہے، ہم سب نے پڑھی، اور آئیں ہم سب مل کر پوری قوم کے لیے، ملک و ملت کے لیے، پورے عالم میں ہدایت کے لیے، سب کے لیے، بیماروں کے لیے، صحت مندوں کے لیے، سب کے لیے دعا کریں. اب سب جو ہے التحیات میں بیٹھ جائیں. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين وأنت ربي إلى من تكلني إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري. إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي ولكن عافيتك هي أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلها عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم أنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلي لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عيني. اللهم ألهمني رشدي وعذني من شر نفسي. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے خطایا سے درگزر فرما. آمین. یا اللہ ہمارے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما. آمین. یا اللہ تمام جرائم کو تمام لغزشوں کو تمام خطاؤں کو معاف فرما. آمین. یا اللہ دن کے اجالے میں رات کے اندھیرے میں جو بھی ہم سے کبیرہ صغیرہ گناہ سرزد ہو گئے ہوں سب کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. آمین. یا اللہ یہ جو سال یا اللہ 2024 کا آج پہلی تاریخ ہے, پہلی جنوری ہے, فرسٹ جنوری ہے اور 2024 کا یہ سال کا آغاز ہے اور اس کا پہلا دن ہے. یا اللہ اس سال کو یا اللہ ہمارے لیے امن اور ایمان والا بنا. یا اللہ اس سال کو ہمارے لیے سلامتی اور اسلام والا بنا. اور یا اللہ اس سال کو یا اللہ اپنی رضا مندی والا بنا. اور یا اللہ اس سال کو شیطانی شرارتوں سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما. اور یا اللہ اس پورے سال میں یا اللہ پوری امت میں یا اللہ ہدایات کو عام فرما. آمین. یا اللہ حق کو لے کر پورے عالم میں پھرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ پوری دنیا میں یا اللہ حق کو بلند و بالا فرما. آمین. یا اللہ باطل کا منہ کالا فرما. آمین. یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما. آمین. یا اللہ مسجد اقصا کی بازیابی کے فیصلے فرما. آمین. یا اللہ پورے امت مسلمہ کی حفاظت فرما. آمین. یا اللہ تمام مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما. آمین. یا اللہ تمام مدارس کی مساجد کی مراکز کی مکاتب کی دینی خانقاہوں کی اللہ حفاظت فرما. آمین. تمام علماء کی حفاظ کی قرا کی مفتیان نظام کے سب کی اللہ حفاظت فرما. آمین. ہم سب یا اللہ یہاں ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ ننے مننے بچے یا اللہ نو نہان آلے قوم و ملت یہ جتنے بیٹھے ہوئے ہیں یا اللہ سب کو یا اللہ سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما. آمین. یا اللہ سب کی جائز آرزوؤں کو پورا فرما. آمین. یا اللہ اپنے دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. آمین. صراط مستقیم پر گامزن فرما. آمین. یا اللہ صراط مستقیم پر گامزن فرما. آمین. اپنے رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. اپنے ناراضگی کے کاموں سے ہماری حفاظت فرما. آمین. یا اللہ اس پورے سال کو یا اللہ خوشی کے ساتھ اور دینداری کے ساتھ امانت کے ساتھ دیانت کے ساتھ یا اللہ ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ اس سال میں یا اللہ اگر آپ کی طرف سے کوئی بھی یا اللہ ہمارے لیے ایسا فیصلہ ہو کہ جو ہمارے لیے یا اللہ نقصان دے یا ہماری تکلیف کا ہو تو یا اللہ حدیث میں آتا ہے کہ دعا جو ہے ایسی ہے کہ یا اللہ وہ تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے. یا اللہ آپ سے ہم دعا مانگتے ہیں کہ اس یہ جو مجلس ہے یا اللہ اس مجلس کی برکت سے اور اس دعا کی برکت سے یا اللہ ہمارے لیے آسمان سے اچھے اور خیر کے فیصلے نازل فرما. یا اللہ ہمارے لیے آسمان سے خیر کے فیصلے نازل فرما. آمین. یا اللہ ہمیں خیر اور عافیت عطا فرما. آمین. یا اللہ دونوں جہان کی خوشیاں نصیب فرما. آمین. دونوں جہان کی یا اللہ کامیابی نصیب فرما. آمین. دونوں جہان کی بھلائیاں نصیب فرما. آمین. یا اللہ پوری دنیا میں ہدایات کو عام فرما. آمین. یا اللہ ہمارے پورے محلے والوں کو
پنج وقتہ نمازی بنا. آمین. اللہ جتنی بھی مومن مرد مومن عورتیں مسلمان مرد مسلمان عورتیں سب کو یا اللہ پنج وقتہ نمازی بنا. آمین. سب کو کی یا اللہ مغفرت فرما. آمین. یا اللہ میرے والد محترم اس دنیا سے رحلت فرما گئے, یا اللہ ان کی بال بال مغفرت فرما. آمین. یا اللہ ان کی بال بال مغفرت فرما. آمین. عذاب جہنم عذاب قبر سے اللہ حفاظت فرما. آمین. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جتنی دعائیں مانگی ہیں ان تمام دعاؤں میں ہمارا حصہ نصیب فرما. آمین. شر کی لائن سے جن جن چیزوں سے پناہ چاہیے ہے ہم بھی پناہ مانگتے ہیں, ہمیں پناہ کی توفیق عطا فرما. آمین. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.